كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. سورت اللیل ان سور مبارکہ میں سے ہے جو سور مکیہ کہلاتی ہے. یہ سورت بھی نازل ہوئی ہمارے آقا سرکار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا پر، ہجرت سے پہلے. اور اس سورت مبارکہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے کامیابی کا راستہ اور کامیاب انسانوں کا ذکر فرمایا ہے. اسی طرح سے ناکامی اور ہلاکت کا راستہ اور ان لوگوں سے جو ہلاک ہونے والے ہیں ان کا ذکر فرمایا. اور جیسے کہ اس سے پہلے آپ سورت الشمس پڑھ چکے ہیں یا اس سے پہلے سورت الفجر پڑھ چکے ہیں، جیسے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے بعض چیزوں کی قسم کھائی تھی، اس سورت مبارکہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے بعض چیزوں کی قسم کھائی ہے. اور اس کے بعد جواب قسم، یعنی جس چیز کے لیے قسم کھائی گئی ہے اس کا ذکر فرمایا. جیسا میں الحمدللہ پہلے بھی کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ حضور کی مکی زندگی جو تھی، یعنی دعوت کا ابتدائی دور جو تھا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دعویٰ پیش کیا اور پھر اس کی طرف امت کو دعوت دی، وہ یہ مسائل مہمہ اور بنیادی مسئلے جو تھے وہ اللہ کی توحید کا مسئلہ تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا مسئلہ تھا، اور اس کے بعد اس بات معاد کا مسئلہ تھا کہ اللہ کی توحید پر ایمان صحیح ہو اور توحید کے جمیع انواع و اقسام، یعنی توحید الوہیت، توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات. اور جب توحید کے تینوں قسمیں آئیں گی تو مشرکین کا رد بھی اسی میں آئے گا. اور اس کے بعد دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ تمام انبیاء کی نبوت و رسالت برحق ہے اور سب سے آخری نبی جو ہیں وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم. اور تیسرا مسئلہ جو تھا وہ یہ تھا کہ اللہ نے یہ پورا کارخانہ عالم جو ہے، یہ پوری دنیا جو ہے، کوئی ایسے بیکار نہیں بنا دی کہ چلو آسمان بنا دی، یہ زمین بنا دی اور اس میں ایک مخلوق بھی بسا دی کہ وہ کھاتے رہیں اور پیتے رہیں اور جب مریں تو مر جائیں اور مٹی میں مل جائیں. یہ اس لیے نہیں بنائی گئی، اس کے بنانے کے پس منظر میں ایک مقصد ہے کہ یہ عالم جو ہے یہ دارالعمل ہے اور یہ دنیا جو ہے دارالفنا ہے، اور اصل جس کے لیے ہم نے تیاری کرنی ہے وہ عالم آخرت ہے، وہ دارالبقا ہے، اسی میں جا کر انسانوں کی کامیابی اور ناکامی کا راز کھلے گا، اسی میں جانے کے بعد سعید اور شقی علیحدہ ہوں گے، اسی میں جانے کے بعد اہل جنت اور اہل نار جو ہے وہ علیحدہ ہوں گے. تو مسئلہ بعث یعنی معاد، مسئلہ قیامت، یہ تین مسئلے تھے بنیادی جس پر میرے آقا نے اپنی زندگی مبارک کے 13 سال ابتدائی جو ہیں وہ صرف انہی مسائل میں صرف فرمائے. اس لیے آپ جب قرآن پاک پہ نظر ڈالیں گے، جتنی آپ کو مکی صورتیں ملیں گی، یعنی جن صورتوں کے آگے لکھا ہوتا ہے کہ مکیہ، کہ یہ مکی صورت ہے، اس میں آپ کو یہی مضامین ملیں گے. مسئلہ توحید ملے گا، مسئلہ نبوت و رسالت ملے گا، اور مسئلہ قیامت ملے گا، اور اسی ضمن میں مشرکین کا رد ملے گا، مکذبین قیامت کا رد ملے گا،
منکرین رسالت کا رد ملے گا. اب جب حضور تشریف لے گئے مدینہ منورہ